जैसा खाओ वैसा अपनी औरतों को भी खिलाओ, जैसा पहनो वैसा अपनी औरतों को भी पहनाओ। जितनी कीमत का कपड़ा अपने लिए पसंद करते हो, उतनी ही कीमत का कपड़ा अपनी औरतों के लिए पसंद किया करो। आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, औरतों को सताओ ना, इन्हें मारो ना, इन्हें बुरा भला ना कहो, इन्हें गालियां ना दो, इसलिए कि अपना घर बार छोड़ना आसान नहीं होता है। औरत ने अपनी माँ को छोड़ा तुम्हारे लिए, अपने बाप को छोड़ा तुम्हारे लिए, अपने भाइयों को छोड़ा तुम्हारे लिए, अपनी बहनों को छोड़ा तुम्हारे लिए, अपनी सहेलियों को छोड़ा तुम्हारे लिए। इसलिए औरतों को सताओ मत, मारो मत। लेकिन नौजवानों, तुम्हारे हालात ऐसे हैं, अगर शोरबे में नमक ज़्यादा हो जाए तब भी औरतों को गालियां देते हो, मिर्च ज़्यादा हो जाए तब भी औरतों को बुरा भला कहते हो। औरतों को सताया ना करो, औरतों को मारा ना करो। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम अपनी औरतों से इतनी मोहब्बत करो, इतनी मोहब्बत करो कि तुम्हारी औरत की नज़र किसी गैर मर्द की तरफ उठने ना पाए। एक मर्तबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक गिलास में पानी पिया। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी गिलास में पानी मंगाया। मंगाने के बाद पूछते हैं, अय आयशा सिद्दीक़ा, ये बताओ तुमने अपने होठों को किस जगह पर लगा करके पानी नोश किया है? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, अय मेरे सरताज, मैंने इस जगह पर अपने लबों को लगा करके पानी पिया है। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी जगह पर अपने होठों को लगाया। लगाने के बाद पानी नोश फरमाते हैं। औरत का झूठा पीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नत है। मेरे इस्लामी भाइयों, एक शख्स हज़रत सय्यदना सरकार अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में पहुंचा, अपनी औरत की शिकायत लेकर के कि औरत बुरा भला कहती है, औरत सताती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर औरतें कुछ कहा करें तो बर्दाश्त कर लिया करो, इसलिए कि औरत टेढ़ी पसली से पैदा की गई है। अगर तुम उसे सीधा करने की कोशिश करोगे तो वो टूट जाएगी, तो औरत के टेढ़ेपन से ही फायदा हासिल करो। अमीरुल मोमिनीन सय्यदना उमर बिन खत्ताब की बारगाह में अपनी औरत की शिकायत लेके गया। उस वक्त अमीरुल मोमिनीन सय्यदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घर के अंदर हैं। आपकी अहलिया मोहतरमा आपको बुरा भला कह रही हैं, उमर तुम ये करते हो, उमर तुम वो करते हो। जो शख्स अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में शिकायत लेके गया था, ये घर के बाहर खड़ा खड़ा सुन रहा, दिल में ख्याल करता, हमारे घर में तो कुछ आफियत है, लेकिन यहाँ तो बहुत बड़ी आफत है। ये तो अमीरुल मोमिनीन हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन हैं, इनकी अहलिया मोहतरमा इन्हें बुरा भला कह रही हैं, तो हमारी क्या औकात है? अमीरुल मोमिनीन सय्यदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देख लिया, अपनी अहलिया मोहतरमा को इशारा किया, आप बाहर कमरे में आते हैं। उस शख्स को बुलाया। बुलाने के बाद कहते हैं, क्या है? वो शख्स कहता, हुजूर वाला, मैं अपनी बीवी की शिकायत लेकर के आया था, लेकिन जब मैंने देखा आपकी अहलिया मोहतरमा आपको बुरा भला कह रही हैं, आपकी अहलिया मोहतरमा आपसे शिकायतें कर रही हैं, हुजूर अब मैं आपसे क्या कह सकता हूं? अमीरुल मोमिनीन सय्यदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ नौजवान सुन, मैं अपनी औरत को चंद बातों की वजह से कुछ नहीं कहता हूं, मैं उसकी इसलिए सुनता हूं। पहली वजह यह है, इसकी वजह से मेरी निगाहें किसी गैर की तरफ नहीं उठती हैं, मेरी निगाहों की हिफाजत होती है। दूसरी वजह यह है कि ये मेरी अमानत की कमोबेश 9 महीने तक मेरी अमानत को अपने शिकम में रखती है। फिर उसके बाद में 2 साल तक मेरी अमानत को अपनी छातियों का दूध पिलाती है, तरह तरह की परेशानियां बर्दाश्त करती है। इस बुनियाद पर मैं औरत को कुछ नहीं कहता हूं। तो इस्लामी भाइयों, अगर औरत कुछ कहे तो बर्दाश्त करने की आदत डालो, बर्दाश्त कर लिया करो, इन्हें बुरा भला ना कहा करो। एक अल्लाह के वली हैं जिनका नाम हजरत सय्यदना सरकार ख्वाजा अबुल हसन खिरकानी रहमतुल्लाह अलैहि है। बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं। एक मर्तबा चंद मुरीदीन, मोतक़दीन, मुहिब्बीन हजरत सय्यदना सरकार अबुल हसन खिरकानी रहमतुल्लाह अलैहि की बारगाह में पहुंचे मुलाकात के लिए।
اس دن حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ گھر پہ نہیں تھے، جنگل میں گئے ہوئے تھے۔ آپ کی اہلیہ محترمہ ملتی ہیں، مریدوں نے کہا یہ بتاؤ ہمارے پیر و مرشد ابو الحسن کہاں گئے ہیں؟ آپ کی اہلیہ محترمہ نے کہا وہ کب سے پیر بن گیا ہے، معاذ اللہ وہ تو بہت بڑا دجال ہے، مکار ہے، وہ اپنے آپ کو پیر کہلوانا اس نے شروع کر دیا، اپنے آپ کو پیر کہلواتا ہے۔ خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ کے مریدوں نے جب ان کی اہلیہ محترمہ کی زبان سے جملے سنے، شش و پنج میں ڈوب گئے، معاملہ کیا ہے؟ وہ تو اللہ کے ولی ہیں، ان کی بیوی ان کو برا بھلا کہتی ہیں۔ کچھ دیر بیٹھ جاتے ہیں، بیٹھنے کے بعد پھر پوچھتے ہیں بتائیے ہمارے پیر و مرشد خواجہ ابو الحسن کہاں گئے؟ پھر عورت نے کہا وہ تو بہت بڑا مکار ہے، دجال ہے، تم اسے پیر و مرشد اپنا مانتے ہو۔ مریدین بیٹھ جاتے ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد مریدوں نے کیا دیکھا کہ حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ شیر کے اوپر لکڑی کا بوجھ رکھ کر خود بیٹھ کر کے تشریف لا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، شیر کے اوپر سوار ہو کر کے آ رہے ہیں۔ جب مریدوں نے منظر دیکھا تو مریدین آگے بڑھے، حضرت خواجہ ابو الحسن رحمت اللہ علیہ قریب آتے ہیں، شیر کے اوپر سے لکڑیوں کا بوجھ اتارا، شیر نے آپ کے قدموں کو بوسہ دیا، دینے کے بعد شیر جنگل کی طرف چلا جاتا ہے۔ خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ کے مریدین معتقدین محبین شش و پنج میں ڈوب کر کے عرض کرتے ہیں حضور بالا آپ کی شان کا یہ عالم ہے کہ جنگل کا شیر بھی آپ کا ادب کرتا ہے، لیکن آپ کی اہلیہ محترمہ، آپ کی بیوی آپ کو مکار و دجال کہتی ہیں، آپ کو برا بھلا کہتی ہیں، آپ کی شان میں گستاخیاں کرتی ہیں، حضور بالا یہ کیا معاملہ ہے؟ حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اے میرے مریدو سنو، بات یہ ہے آج جو تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ میں شیر کے اوپر سوار ہو کر کے آیا، اللہ رب العزت نے مجھے مقام و مرتبہ اسی بنیاد پر عطا کیا ہے کہ میری گھر والی میری بیوی مجھے برا بھلا کہتی ہے، میں اس پر صبر کر لیتا ہوں۔ یہ صبر کرنے کا نتیجہ ہے کہ اللہ نے مجھے ولایت کے عہدے پر فائز فرما دیا۔ تو اس لیے میرے اسلامی بھائیوں، اگر عورت کچھ کہے تو برداشت کر لیا کرو، برداشت کرنا بھی پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے عورتوں کو ستاؤ مت۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مکہ شریف کی گلی سے گزر ہوا، کیا دیکھتے ہیں کہ ایک شخص اپنی بیوی کو زار و قطار مار رہا، عورت چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، آواز دیتی کوئی آ کر کے بچا لو، لیکن کوئی بھی شخص عورت کو بچانے کے لیے نہیں جاتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آگے بڑھے، بچایا، بچانے کے بعد کہتے ہیں انہیں مارو مت، جوتیوں سے زیادہ ان کو ذلیل نہ سمجھو، یہ عورت ہے، اپنے ماں باپ کے لیے بخشش کا ذریعہ ہے، جب بیوی بن جاتی ہے تو شوہر کے لیے بخشش کا ذریعہ بن جاتی ہے، جب یہ ماں بن جاتی ہے تو اپنی اولاد کے لیے بخشش کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ خبردار اسے آج کے بعد مت مارنا۔ وہ شخص کہتا یا رسول اللہ میں نے تحیہ کر لیا تھا، آج اپنی بیوی کو اتنا ماروں گا کہ اسے جان سے مار دوں گا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے مارنے سے منع کیا۔ وہ عورت اپنے دل میں کہتی یا اللہ مکہ میں کوئی شخص ایسا بھی ہے جو غیروں کی عورتوں سے اتنی محبت کرتا ہے، اسے اپنی عورت سے کتنی زیادہ محبت ہوگی۔ تو اسلامی بھائیوں، عورتوں کو مارا نہ کرو، گالیاں نہ دیا کرو، بات بات پہ ان سے جھگڑا نہ کیا کرو، لیکن ماں بہنوں تمہیں بھی غور و فکر کرنا چاہیے، تم بھی اپنے شوہروں کو ستاؤ مت، انہیں گالیاں نہ دیا کرو۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر مرد کے جسم سے خون یا پیپ نکلے، عورت اپنی زبان سے چاٹے، پھر بھی اپنے شوہر کا حق ادا نہیں کر سکتی ہے۔ خون یا پیپ نکلے، عورت اپنی زبان سے چاٹے، پھر بھی اپنے شوہر کا حق ادا نہیں کر سکتی ہے۔ میرے اسلام کی مقدس شہزادیوں، ذرا اندازہ لگائیے شوہروں کا حق تم پہ کتنا بڑا ہے۔ اگر تمہارا شوہر تم سے ناراض ہے، تمہارا شوہر تم سے دکھی ہے، تو سمجھ لو کوئی بھی عبادت، کوئی بھی نمازیں اللہ کی بارگاہ میں تمہاری قبول نہیں ہے۔ تو شوہروں کو راضی کرو۔ حدیث شریف میں ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس عورت کا شوہر اس حال میں انتقال کر گیا، یا عورت اس حال میں انتقال کر گئی کہ عورت اس حال میں انتقال کر گئی کہ اس کا شوہر اس سے ناراض ہے، تو اگر وہ عورت انتقال کر گئی تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگی۔
اتنا بڑا مقام شوہروں کا ہے تو ان کو ستایا نہ کرو، گالیاں نہ دیا کرو۔ اس لیے میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، کنیز فاطمہ بن کے دنیا میں چمکو، خود نمازوں کی پابندی کرو، اپنی اولاد کو بھی نماز پڑھانے کی کوشش کرو۔ اس لیے جب ماں نیک ہوتی ہے تو ان کی اولاد بھی نیک ہوتی ہے، جب ماں نیک ہوتی ہے تو بیٹے نیک ہوتے ہیں، ماں نیک ہوتی ہے تو بیٹیاں نیک ہوتی ہیں، جب ماں نیک ہوتی ہے تو بیٹا نیکوں کا امام ہوتا ہے، جب ماں ساجدہ ہوتی ہے بیٹا ساجدوں کا امام ہوتا ہے، ماں عابدہ ہوتی ہے بیٹا عابدوں کا امام ہوتا ہے، ماں زاہدہ ہوتی ہے بیٹا زاہدوں کا امام ہوتا ہے۔ تو مجھے کہہ لینے دیا جائے، جب ماں فاطمہ ہوتی ہے تو بیٹا حسین اعظم بنتا ہے، جب ماں ام الخیر ہوتی ہے تو بیٹا غوث اعظم بنتا ہے۔